رب فرماون مبوي منت ات احسانس کر زی قدر ات نعمت اس کر زی قدر مبنو وخمتی حضرت محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ات نعمت اخر 24 اس پیغمبر کم بیش آدم صاحب ربن ونو اینی میتو منت موسی صاحب ربن ونو اینی میتو منت نو صاحب ربن ونو اینی میتو منت ملت باب ابراهیم علیہ السلام دو سلام ربن ونو اینی میتو منت عیسی روح اللہ ربن ونو اینی میتو منت مگر یل چکند نہ کو ناو کائنات قیامت استان محمد رسول اللہ رب فرماو لقد من الله على المؤمنين اذ باس فيهم رسولا يتلو عليهم اياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وان كانوا من قبل لفي ضلال مبين يشتي دانه يهشناو يشتي حكمت هشناو يشتي تعليم ديوان قرآن مجيد يشتي انگت واندر غاشس كن كارن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بخاري مسلم چه گوا متفقن على حدیث مبارک راوی چو انس ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ بخاري سندر دي مسلم سندر دي حدیث مبارک روایت کرنا انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کس من تھا سو ربن کس نام تھا سوزن محمد صلی اللہ فرمان اگدو بوالا اگدو بنیو بجو سست من خوش قسمت اندر یمو پر کی نواز پر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امامت جائنیو تشریف نانن جشمن شہدار محمد رسول اللہ مقتدی چھ پر کی نکھاڑا مقتدین پر چھ مستورات نماز پڑھن اچھے رات تمت پام دیو کہ یہ مونوی خواتین تی مسجد میں نماز پڑھن پوچھتے ونن تمی دوش دلیل امام اس محمد مردن پتہ اس خواتین نماز پڑھن خواتین آس تے پام نہیں ہوتی ول یہ چھو ماجن بینن کوڑن پت گھومت میں عادت نا نحس بپڑھا بچن لوکڑ بچی چھو پشاب کرن کانت کا حل بنائن مگر نماز چھکر پڑی انس بن مالک کرن بایا بخاری مسلم کے حوالے تو نے امام اس کو محمد رسول اللہ اچھ پر جن مقتدی مقتدیو یل صف غیل اس پر جن خواتین نماز پڑھن نبی رحمتو فرمو صل اللہ علیہ وسلم نماز پڑھن پت انی لاقوم فی الصلاہ سلام پھر نبر فرمو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم انی لا قوم فی الصلاۃ اور ظلم نماز لوگ پڑھنا وین بازی اس خیال کا سن اور ظلم نماز لوگ پر امت پڑھنا وین پن مسلمان پڑھنا وین وانا اريد اوتی لغا اور دوپ میں وین پر بو بڑ پان سورا بکر روزور رکو بکر زور قیام بکر زور سجد اور پر زیف نماز محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انس بن مالک کرن بیان نماز پڑھن پر فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انی لا قوم فی الصلاۃ وانا اريد دلها یل میں نماز پڑھنی خودس میں وہ دلس خیال ہے انس اے مسلمانو از پڑھنا ہی تو زیت نماز محمد رسول اللہ مگر یتھے میں نماز لڑ پاسمو بکا سبی نماز اندر آئی بچ سن وزن چاواز امر کو خواتین بچ ہے تھی ون نماز کھن مل چھ بچ ہے کہ پڑھ بچ لو کو کھن اندر تھئی کرن کرت روکو سندر وہ بچ ہے من جو سجدہ وتن بچ تھئی ایک سندس دی سجدہ ز سجدہ مکلائن گئی میرا کوز گس کھڑا بیت بچس کھن اندر اٹھ اجازت دیون اسلام مگر ہل بناوین نا بہن نکی میں نے امت دیو از اس میں خیال پڑھنا وزیت نماز مگر میل اللہ اکبر قر میل تکبیر تحریمہ قر میل نماز لوج پڑھی خاسم او بکا سبی اور چندر آئی گوش مبارکن آواز بچ سنی ودنچ
بچ سنی واد لچایا آواز فتا فتا جووز فی صلاتی مما علم من وجد امه علیہ من بقا میں سا کروار یا چھوٹ نماز میں کر کمی نماز میں پڑھن وزیر نماز جلدی جلدی پڑھ نماز میں تو بچ سنی واد زوج ماسی ان سن ماج واتن تکلیف أمس باج سنی واتن سوج ماس ماج واتن تکلیف اگر بزار یزید پڑھنے واس خبر امس ماج ماواتی زیاد تکلیف میں پڑھ جلدی جلدی نواز میں تو امس ماج غسن تکلیف واتن قرآن حکمت ہے تزکیہ ایسار خمدردی یم چیز انسان نسحشنا وان محمد تمی دین خود چھا خالدہ کہ بیاخ دینا تھو دے یم دین مخے سوری کرم قربان محمد لقد من الله على المؤمنين اذ باس فيهم رسولا کتنے بیا نپ نپ کلن اون پیغمبر محمد رب فرماون میں تو این منت ات احسان اس کر زی قدر ات نعمت اس کر زی قدر میں بنو حکومتی حضرت محمد رسول اللہ صلى الله عليه وسلم ات نعمت اخر 24 ساس پیغمبر کم بیش آدم صبا ربن ونو اینی میتو منت موسی صبا ربن ونو اینی میتو منت نو صبا ربن ونو اینی میتو منت ملت با ابراہیم علیہ السلام تو سلام ربن ونو اینی میتو منت عیسی روح اللہ ربن ونو اینی میتو منت مگر یہ چکند نہ کناو کائنات قیامت استان محمد رسول اللہ رب فرماون لقد من الله على المؤمنين اذ باس فيهم رسولا يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين یشتے دانے ہی ہشنا یشتے حکمت ہشنا ون یشتے تعلیم دیون قرآن مجید یشتے انگٹ وندر گاشس کن کرن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یمی تعلیم رٹ سدھ بنیو نپ نپ کرن سدھ چمکو ربی کائناتن یست تعلیم پت بک یس تعلیم ہے تھا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم